شام و سحر ہے، شام و سحر ہے، میرے لبوں پر بس یہ وظیفہ مولا رضا، مولا رضا، یا مولا رضا، یا مولا رضا، یا مولا رضا، تیری ضمانت مجھ کو کسی کا خوف نہیں، تیری ضمانت میں رہتا ہوں، مجھ کو کسی کا خوف نہیں، باندھ رکھا ہے میں نے تیرے نام کا سکہ، مولا رضا، مولا رضا، آپ کا رتبہ، اہل ماتم جانے ہیں، آپ کا رتبہ، آپ کی عظمت، اہل ماتم جانے ہیں، کیا جانے درباری ملا آپ کا رتبہ، مولا رضا، مولا رضا، عرش اولا کے باشندے یا کے فرش کے باشندے، عرش اولا کے باشندے ہو یا کے فرش کے باشندے، کھاتے ہیں سب، کھاتے ہیں سب آپ کے دسترخوان کا صدقہ، مولا رضا، مولا رضا، یا مولا رضا، مولا رضا، یا مولا رضا، چھوڑ کے آپ کے روزے کو جا، تے ہے مسلمان کعبے کو، چھوڑ کے آپ کے مسلمان کعبے کو،
جب کہ ہے کعبے کا کعبہ آپ کا روزہ مولا رضا مولا رضا خادم کعبہ اور امام کعبہ سے بھی بڑھ کر ہے آپ کے در پر آپ کے در پر بیٹھے ہوئے دربان کا رتبہ مولا رضا مولا رضا